کبھی کبھی ایک انسان کو ایک کام کی توفیق ہوتی ہے وہ الگ بات ہے، لیکن اس کی قبولیت یہ دوسری بات ہے. آپ نے نام سنا ہوگا مولانا سمیع الحق صاحب، ان کے والد ہوتے تھے شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اکوڑا خٹک والے. حضرت کے کچھ ارشادات، کچھ فرامین، ایک کتاب میں چھپے جس کا نام تھا صحبت با اہل حق. اس میں حضرت کا ایک بڑا عجب جملہ چھپا تھا کہ فرمایا، اگر اللہ تعالی کی طرف سے کسی کام کی توفیق ہو جائے تو وہ کام جب آپ کر لو تو پھر بھی اللہ تعالی سے دعا کیا کرو کہ اللہ تعالی آپ کی عنایت سے اس کام کی توفیق ہوئی، میں نے کیا، اب میری دعا ہے اللہ کے میرے اس کام کو قبول فرمائے. اسی موقع پر حضرت نے فرمایا کہ کسی کام کی توفیق ہونا یہ الگ بات ہے اور اس کی قبولیت دوسری بات ہے. دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمارے پڑھنے، آپ کے سننے کو قبول فرمائے.